मान के गुश्तांग दंत मुल्ला कमाला ने इज़्म ज़िंदे बाबता मदावत दया वजह करीम बाशिंदा कि अब ये दीवार देमा होती दो रिंग उतारा शिंगो थाला अंदर वजह करीम बाशिंदा सलाम व दरूद दीवान मर्ची 21 फरवरी मियाँ उस्मानी ज़बानानी रोचन और जर्मनी एक फ़िलसूफ़ मार्टिन हाइडगर गुशी के ज़बान अस्तिये लोग हैं तो वशकिस्मती हम हमशे मर्ची मा एक शख्सियत ये रोचा बर्जा दारगिन के पहलवानी शायरी एक नमादारें किरदे के बलूच ज़बान हसलिए मीरासदार अमाहम बितगंत और बलूच म्यूज़िक सोसाइटी दोस्तों संगतानी बाज मिन्नत के आहना ये रोच बरजम दाश्त और माहम के मर्ची दीवाना हतकगिंत आहनी मेहर मोहब्बत नतीजे हिंत मैं उती नवेश्ता कवाना मुल्ला कमालान ओत पहलवानी शायरी मीरासदार और मीरास साज साल 1941 वजनामे पैदा बुतगी ये बच नहीं वक्त कौम तहा नामदार व असरमंद बूत बल्कि पतिवगे बलूचिस्ताना यक राजी बेमट्टी हस्तियों बूदियत हर राज तारीख ये वक्त जंगो फातहानी मजमर्दियों सरमचारी हस्ती नहिंद बल्कि राजानी हस्ती बाजी बूदानी समरिंद के हर पड़ा आयनी मजन मर्दियों बेमट्टी किरदा पेशदारंद कमालान प बलूच तारीख़ा यक मीरास ये नामदारें नुमाइंदा हिंद निजोस्तशिंद के कमालान हस्त कमाल ची बितक उमें राजी नोके पज्जारे तहा और खुजाम किरदे हुदा बुंदिंद कि ये वहदा चो अहम मिंद और ये मूसिकी अहमियत और अर्जश ची बितक वो मूसिकी जानकारा ये बारवा ची गुशंद गप हम गिशीनगियंद कि पहलवानी मूसिकी बलूच राजे पज्जारे खुजाम कंडा पुरकंद ऊपरी फज्जारा और ये हर्जिश छी बीत कंते ये हमा जोस्तंत के बल्कि मारा पा कमालानो और ये बड़े शख्सियतानी किरदानी जानगो सरपद बुआगा कमी मदद कनंद अंचुश के माओ शुमा दुरुस्त सरपदें इस 7 साल पोश बलूची शफाई बिजा दपुजबानी ज़बानी बितक के नवीसा के रस्म रहबंदानी तहा नबीतक बी नवेश्तहा यक राजिय तारीख और ये दो रबीदक जंगानी किस्सा तारीखी वाक़ात उस्तूरा और बामर्द शख्सियत चूँ सीनक पसीनगा आतका गो मर्ची पम्मा सार बितगंत और ये मस्तरीन सबब से इज़्म हमराही बितक यक शेर दोमी मूसिकी सेमी पहलवानी तारीख़ वाक़ा व अहवाल शेर ज़बाना यक अंची गालरीच या कमाहक बुतगंत के आनी गोजदारा गोशकुनक प महलूका व आहानी यादगिरक अर्जान बितक साजा हमी शेर यक रिदम और नज़्म मूसिकाही दातक पहलवाना गुंगशी तवार दिल पर सुंदिन तर्जिया हर बलोचे आकमे दीवान बबीत या सीर व ईदगे वजदली मरागा प महलूका जतगंद आहानी दिल व जहना जागाइश कुतक ई वड़ा ई राज तारीख नस्ल प नस्ला वहद अमरा या अतकगो पैदागिंत शफाई तारीख व अदब यक्की च मोकम तरे सुन्नता हमी सही इज़्म हमराहियंत कमालान चाहमी रवियत पैदा किंतु आई यक्की च हमी किरदा अमिशंद कि ई मजनी तारीखी रवियत किरद बूदियत और यक हंचे जहन व फिक्रिय वाहुंदत कि हर दीवानिया प मड़ाव जज्बही ई तारीखी मीरासा उदू की महलू के दिला नक्श कुत दोमी कमालान शेर जनगे पहलवानी वती यक जिदाएं बाला दियत और यक बलूची रस्म राय पाबंद यक मजनी जहन व याददाश्तिये उदा बुंदिया हबीद यक बेमट्टीन तवार ये वाहुंदत कि चाहमी तवार बरकता बेद इशी की यक पेशगी व पुश्ती पहलवानी बिबीद महलूक के दिल तहा जागही कुत बलूचिस्तान शेर जनों को नामदारें पहलवान दर कदीमा च हमा कौमो आंदाना बितगंत कि अहाँ पुश्त दर पुश्त ये कार गून बितग अवती इज़्म तहा सक पोहता व जानकार बितगंत बल कमाला ने मस्तरी सपत यक्की हमेशा हमी बितक के न च पुश्ता बल्कि चवती जिंदे तवारो जहने बूदा हंचुश देमा हतकक के हंगत च आदगरां देमा तिशतक वो गोशदारो कानी शुमारी च हर पहलवाना गेश्तर व दीवानी बस्तर बितक
ای آیه پهلوانی ترزانی آسین جنگ و گوٹ بیمٹیں توار برکت ویتک محمد رضا درویشی ایران موسیقی نامداریں پٹو پولکارے اور کمالان باروا گشید بلوچ ہر شاعر یا گشندہ شاعر یا گشندہ بلوچ ہر شاعر یا گشندہ ای طاقت نیست کہ چشیں مقام یا سر ببیت بلکہ بایدند آسین صفتی ببیتی تاکہ چشیں شاعری ببیت بلوچستان تاریخ و ادبا پوتئی و زانتکاری حبید باید یک انچین آسیں گٹ تواری ہم ببید انچین توانی کے شاعرہ پا شعر جنگا و تی طرز موسیقی تواری ببید و الانانی فن و تکنیک انچین ارتی نازرکی هست کہ بلکہ دنیا طاقتور ترین شاعر اور یہ موجود توارے تاب و پیشان جات نکنند یہ پیما بلوچستان ہر شاعر گم بازیں زحمت و جہد ہم آج آگاہ سر نبند پر یہ مقامہ یک مجموعی چا آسیں آواز پھیک نند و نیاد بودا پکارند یہ صحابہ گوشت کنیں کہ یک 100 سال پہلوانانی تہا کمالان نامدار ترینان چا یکی کہ آئیے اثرمندی محلوق کے تہا چا درستان گیشتر بیتک کمالان کلاسیک یا تاریخی میراث پہلوانند اور نوکین دور تہا اما طرز و روایت زندہ کتگن اسی معنی ہی ہم بیتکن کہ نوکین دور چیلنج چوک یک تاریخی میراث یا زندگ دارک آئیے اک کو خلافہ بیتگند یا آیان چپیما گستگین تاریخ مرچگین دورا برجم داشتا ادا دو مزنی اتفاق کبتا کہ راجی باندات چوتی تاریخ راہ رہبندان ٹگل وارتک وادی کہ ادے محلوق بحربانگ بیتند گوڑا نوکی ملک جوڑ بیتند ان نوکی جوڑ بیتگی ملکانی تہا بلوچ سرزمین حاکمی چی دستا در شد اگر شہر و شاعری مسترین پشت و پناہ وحد آکم دربار بیتگت ان نوکی حاکمہ ملک وتی دستا نوکی آکما ملک وتی دستا کے ابتگت آہنی جود ہمی بیتا کہ بلوچی راجی بمپدی نشان کمرنگ ببند تاکہ نوکی ریاستانی راہ و رابند ای ملک کے محلوق کے تب و میرا پا وتی نیمگا ببارد چگوستا دور بکند ای بنوکی تضاد ہم بلوچی زبان سرا مزنی جفائی بیتک ہم پا بلوچی موسیقی ای رسم و رہبندانی سرا وتی اثری ایر کتک بلے کلاسیکل بلوچ پہلوانی شعر و شاعری ہم چئی تکان پیما نوکین راہ و رابندی شد بلوچی ای دور پہلوانی ای وقت نوکین قصہ و وطموتی جنگانی داستان یا حجم و عشق ارزشانی ایردستی یا تعریف نہد بلکہ نوکین راہ و در دیماحت کگند اور ہما راجی جوش و جذبہانی امرائیہ نوکین دور استورہ ہم بدل بیتند وطموتی قبیلہانی جنگ و بامردیانی بدلا جدیدیت آسیں مشکلی کہ بلوچ مزمردی و مڑا و نوک جوڑ بودتگین دولتاں دیمات ککند چوکہ دادشاہ جنگ شیر یا پیسرگین ارزشانی بدلا سرزمین تاریپم یک نوکی استورہی بود چوشک مقبران شیر یا پیسری ذات و ذریعات مڑاداری نوکی جودانی ضرورت دیماحت چونکہ مولوی روان بدے چندی ہم خیالیں یار ای اما کوہنی رہبندانی تہا نوکین راہ و رہبندتن کہ پہلوانی شاہریہ نوکین گونا پہ بخشات و کمالان ای راہا چہ ہر کسا دیما ترات و تواری برزتے کلاسیکی پہلوانی موسیقی نوکین مضمون مفہوم دیما آتکند و وتی تبش گن دور بلوچ واہگاں امدب کت یک مزنی تاریخی تاب و پیچیت کہ بلوچ پہلوانیہ وطا پیش داشت کمالان ای دور نامدار ترین پہلوانات ما گوشت کنیں ای شعر و شاعری ہم محلوق کے راجی حافظہ ابدمانی یک بحری بود این نوکین دورا مشکل ای وقت این حد کہ نوکین ریاستان بلوچ دود ربیدگی و تاریخی میراث ڈال چار کت بلکہ آئیے نگم نیست و نابود کنگا ہم کم مشکل دیما نیت کک بلکہ نوکی حکومتانی جود ہمیں بھی تک کہ بنجائی حکومت راجانی رسم زبان شعر و موسیقی دیما بیارنتن پر ایک اپا رادیو تلویزیونا شب روچ نوکی دودانی رواج دیا گے وحد و پاس یلا نداد راست بلوٹے آہاں مزنی جودے کت کہ نوکی راہ راہ بندان نوکی موسیقی ای راج میرا سے بدلا دیما بیارند بلے کبالان وڑیں پہلوانانی بود و برکتا چشین دور یہ تہا بلوچ موسیقی میراسش پا بیگواہی یا نشت
اصطلاحش دور نداد. اگر نه که باور کند که کمالان گو 50 سالا گیش توار و ناما یک روچیم رسمی رادیو تلویزیونیا وحد دیگ نبود، بله ایرانی گپشیں که آیا تیوگی محلوک دل تها جاگا کود. دیگه گپی چه وحد